मस्जिद अल हराम मक्कतुल मुकर्रमा और मस्जिद अल नबी मदीनतुल मुनव्वरा से खुतबे का उर्दू तर्जुमा के लिए हमारे सोशल नेटवर्क को फॉलो करना ना भूलें और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। खुतबा जुमा मस्जिद नबी शरीफ बतारीख 10 मुहर्रम 1445 हिजरी बमुताबिक 28 जुलाई 2023 बउनवान हिजरी तारीख की इब्तिदा और यौम आशूरा खतीब फ़ज़ीलतुश शेख डॉक्टर अहमद बिन अली हुदैफी हफ़िज़हुल्लाह तर्जुमा बआवाज़ अताउल्लाह बिन अब्दुल मजीद। तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं जिसने अपने बाज़ मखलूकात को बाज़ पर फौकियत अता की, अपनी किताब में अपनी शरीयत के अहकाम को तफसील के साथ बयान किया, कायनात में वकूफ़ पज़ीर होने वाली अपनी निशानियों और तरीकों को अपनी कुदरत पर दलील और हुज्जत बनाया। इरशाद बारी ताला है, बस आप अल्लाह के तरीके में कोई तब्दीली नहीं पाएंगे और ना आप अल्लाह के तरीके को टलने वाला पाएंगे। और मैं जुबान के अलावा दिलो जान से और सरे तस्लीम खम करते हुए यह गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे सरदारो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं, उस बंदे की गवाही की तरह जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और रसूल तस्लीम किया। अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लम की आल और आप सल्लम के सहाबा किराम पर और उन लोगों पर जिन्होंने अपने रब की तरफ जाने वाले रास्ते के लिए उन्हीं के तरीके को अपनाया। हम्दो सलात के बाद मैं अपने आप को और आप सबको उसी चीज की वसीयत करता हूँ जिसके साथ अल्लाह ताला ने पहले और बाद वाले सब लोगों को वसीयत की। इरशाद बारी ताला है, और बिला शुबा यकीनन हमने उन लोगों को जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई और तुम्हें भी ताकीदी हुक्म दिया है कि अल्लाह ताला से डरो। तकवा ही इज्जत और तकरीम का मेयार और तराजू है, फजाइल और मनाकिब का मरकज है, बरकतों की कुंजी और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ रुख्ते सफर बांधने वालों की सवारी है। मोमिन भाइयों, यकीनन इस माह मुहर्रम से साल का आगाज और उसकी शुरुआत होती है, इसी से उसका सूरज तुलू होता है और चमकता है। जब हम अल्लाह ताला के इस महीने माह मुहर्रम से साल का आगाज कर रहे होते हैं तो हमारे जहन उस वाक्य की जानिब मुतवज्जे हो जाते हैं जिसने नई तहजीब को मुतारिफ करवाया, फिर जिसके गिर्द जमाना घूमने लगा, और वो है हिजरत नबवी वाला मुबारक किस्सा और वाकया। जब नबवी कदम चले जिन्होंने तहजीब व तमद्दुन के ऐसे किस्से को वजूद बख्शा कि जिसने तारीख ही बदल कर रख दी, बल्कि वो इस तारीख का दिबाचा और मुकदमा करार पाया जिससे मुसलमानों ने तारीख का आगाज किया। शायद गुज़श्ता तारीख जाहिलियत की जुल्मतों और अंधेरों में खो चुकी थी या जमाने के हेर फेर की नजर हो चुकी थी और गुमनाम होकर ओझल हो गई थी, तो कोई अचंभे की बात नहीं थी कि उसके बाद तारीख अपने तसलसल को कायम रखती और तेजी से उसके वाकयात और अहदाफ रोनुमा होकर उसका हिस्सा बनते। मुसलमानों ने इस उम्मत की इब्तिदा ही से इसकी तारीख को कलम बंद कर रखा है। जब ये नई नई परवान चढ़ रही थी और इसकी तारीख इस उम्मत के रोशन फखरिया कामों के साथ जुड़ी है और बाकी उम्मतों से इसके इम्तियाजी कारनामों के साथ मुर्तबित है, क्योंकि इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के वाकये की याद ताजा होती है। ये उम्मत के इम्तियाजी फखरिया कामों और उम्मत के इस्तेहकाम पर मुश्तमिल है, और इसी तारीख के जरिए इस उम्मत की फैली हुई जड़ें इंसानी तारीख की गहराई तक जा पहुंचती है। मोमिन भाइयों बहनों, इस तारीख का किस्सा यह है, जब सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सहाबा किराम से तारीख से मुतालिक मशवरा किया, जब उनकी रुश्तो हिदायत वाली खिलाफत के अंदर कोई वाकया रोनुमा हुआ तो उन सब ने इत्तेफाक राय से यह फैसला किया कि तारीख की इब्तिदा हिजरत नबवी वाले साल से होनी चाहिए। चुनाचे सहल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, कहते हैं कि तारीख इस्लामी का इजरा नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के साल से हुआ और ना ही आपकी वफात के साल से हुआ, बल्कि आप सल्लम की हिजरत मदीना वाले साल से हुआ। हिजरत मदीना अगरचे रबीउल अव्वल में वकूफ पजीर हुई, लेकिन उन्होंने मुहर्रम से तारीख के इजरा का फैसला किया क्योंकि हिजरत करने का मुस्तकिल इरादा और अजम माह मुहर्रम में ही बन गया था, जो बेसत नबवी के 13वें साल माह जिलहिज्जा के दौरान होने वाली दूसरी बैत अकबा के वाके से मुत्तसिल बात भी था, और ये बैत ही हिजरत का पेश खेमा थी जैसा कि सीरत और तारीख की किताबों में मजकूर है। चुनाचे बैत के बाद और हिजरत के लिए पुख्ता इरादे के बाद जो पहला चांद तुलू हुआ वो माह मुहर्रम का चांद था, और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, इरशाद बारी ताला है, अलबत्ता जिस मस्जिद की बुनियाद अव्वल दिन से तकवा पर रखी गई है वो इस लायक है कि आप में खड़े हों। इस फरमाने इलाही में मिन अव्वल यौमिन यानी पहले दिन से, इससे इस बात के सही होने की तरफ इशारा है जिस पर सहाबा इकराम ने जनाब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ मिलकर इत्तेफाक राय किया, और यह हिजरत वाला साल ही था जिसमें इस्लाम की शान शौकत में इजाफा हुआ, शजरा इस्लाम तना आवर और तवाना हुआ, इसके मीनारे बुलंद हुए, इस्लाम का सूरज तुलू हुआ और चमकने लगा, फिर जिसकी रोशनी चहार सू फैल गई। मोमिन भाइयों बहनों, इस तारीख की इब्तिदा तब हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन के उस बाबरकत पुर अमन और महफूज व मामून
مضمون ٹکڑے مدینہ نبویہ میں تشریف لائے جسے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے باقی ٹکڑوں میں سے چن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے ہجرت و سکونت اور قیام گاہ بنایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورج کی کرنوں کی طرح آفاق کی کھڑکی سے ظہور پذیر ہوئے، پھر جس کی روشنی ہر طرف پھیل گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بت پرستی کے گھٹا ٹوپ اندھیروں کو پارا پارا کر دیا۔ جیسا کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مدینہ میں داخل ہوئے تو اس کی ہر چیز روشن ہو گئی، اور جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس کی ہر چیز ظلمت و تاریکی میں ڈوب گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے اہل مدینہ کے گھر بار مہک گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے ان کی روحیں معطر ہو گئیں، حتیٰ کہ جب اس مدینہ کے باغوں سے باد نسیم چلتی ہے جو باغ کے درختوں کی ٹہنیوں کو ہلاتی ہے اور وہ لہلہاتی ہیں، جو مرحبا کہتے ہوئے اپنی خوشبو کے ذریعے عاشقوں کو جلا بخشتی ہے، جس کے چلنے سے ہمارے نفس بھی خوش ہو جاتے ہیں، اے کاش مدینہ کے باغیچے میں اس حال میں سواریوں کے درمیان کچھ ٹھہرنے کا موقع ملے جب آنسو بھی چھلک رہے ہوں۔ اور اس ماہ محرم کا یہ تاریخی دن اللہ تعالیٰ کے دنوں میں سے عظیم دن ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو نجات دی، فرعون اور اس کی قوم کو غرق کیا، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بابرکت ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو دیکھا کہ وہ یہودی لوگ اس دن کا روزہ رکھتے ہیں، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لانے کے بعد والے سال کا یوم عاشورہ تھا، یا وہ عیسوی سالوں کے حساب سے اسے شمار کیا کرتے تھے۔ تو یوم عاشورہ مدینہ میں نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کر کے تشریف لانے والے دن کے ساتھ موافق آ گیا، جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو وہاں کے لوگ ایک دن یعنی عاشورہ کے دن روزہ رکھتے تھے۔ ان یہودی لوگوں نے بتایا کہ یہ بڑی عظمت والا دن ہے، اسی دن اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی تھی اور آل فرعون کو غرق کیا تھا، اس کے شکر میں موسیٰ علیہ السلام نے اس دن کا روزہ رکھا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان سے زیادہ موسیٰ علیہ السلام کے قریب ہوں، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی اس دن کا روزہ رکھنا شروع کر دیا اور صحابہ اکرام کو بھی اس کا حکم صادر فرمایا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا کہ دعوت تو سب نبیوں کی ایک ہی ہوتی ہے، اگرچہ رسولوں کی زبانیں مختلف ہیں اور مقصد و ہدف بھی ایک ہی ہے، اگرچہ راستوں کی جہتیں الگ الگ ہیں، ارشاد باری تعالیٰ ہے، سب ایک ہی پانی سے پلائے جاتے ہیں اور ہم پھلوں میں ان میں سے بعض کو بعض پر فوقیت دیتے ہیں۔ شاید یوم عاشورہ کی مناسبت سے ان کے روزے رکھنے کے اس اتفاق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین عاقبت اور اچھے انجام کار کی طرف ایک باریک اور لطیف اشارہ بھی تھا۔ جس طرح کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ فرعون کا معاملہ اختتام کو پہنچا اور اللہ تعالیٰ کے سچے وعدے کی طرف ایک مخفی اشارہ بھی تھا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم یقیناً اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں بھی مدد کرتے ہیں، اور اس دن بھی کریں گے جب گواہ کھڑے ہوں گے۔ اللہ عز و جل قرآن و سنت کو میرے لیے اور آپ سب کے لیے باعث برکت بنائے، اور اپنے تقویٰ کو ہمارے لیے اخروی تیاری کا سامان اور ڈھال بنائے۔ میں نے جو کہا آپ نے سنا، میں اپنے لیے اور آپ سب کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ بھی طلب کریں، بے شک وہ بہت زیادہ رجوع کرنے والوں کو معاف کرنے والا۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہر طرح کی حمد و ستائش کا حقدار اور سزاوار ہے، عطا و بخشش کے دریا بہانے والا، عیبوں پر پردے ڈالنے والا، ایسی تعریف جو تیز پانی کے بہاؤ کی مانند ہو، جس کے ثمرات میٹھے ہوں اور اس کی روشنی نمایاں اور ظاہر ہو، اور درود و سلام نازل ہوں مخلوق کے سردار خاتم النبیین ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر اور آپ کے برگزیدہ و بہترین اصحاب پر۔ حمد و صلات کے بعد، مومن بھائیو، ایک طرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت والے قصے اور اپنی قوم کے ساتھ پیش آنے والے حالات و واقعات، اور دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی موسیٰ علیہ السلام کے حالات و واقعات، فرعون اور اس کی قوم کے ساتھ پیش آنے والے معاملات، ان کے درمیان کتنی مناسبت اور موافقت ہے، ان کی بہت ساری فروعات اور واقعات میں باہم مناسبت اور تشبیہ ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے، چنانچہ موسیٰ علیہ السلام اس شہر سے ڈرتے ڈرتے اور ہر طرف سے خطرے کو بھانپتے ہوئے نکلے اور یہ دعا کی، پروردگار مجھے ان ظالم لوگوں سے بچا لے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے دین و رسالت اور شریعت کو بچاتے ہوئے مکہ سے مدینہ کی جانب نکلے، اور ماضی میں بھی اس طرح کے واقعات و حالات پیش آتے رہے۔ ورقہ بن نوفل نے غار حرا کے واقعے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، کاش میں اس وقت زندہ رہتا جبکہ آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر تعجب سے پوچھا، کیا وہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ بولا، جی ہاں، یہ سب سچ ہے، مگر جو شخص بھی آپ کی طرح کا امر حق لے کر آیا، لوگ اس کے دشمن بن گئے۔ اور جس طرح مصر کے فرعون کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ برتاؤ کیا گیا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کے فرعون ابو جہل اور اس کی قوم کی طرف سے طرح طرح کی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ یہودی لوگ یوم عاشورہ
عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچپن کی یاد کی جگہوں اور اپنی قوم کی زراعت و کاشتکاری اور پیشے والے مقامات کو خیر آباد کہہ کر ہجرت مدینہ کی تو شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے اور آپ کے دل کو ثابت رکھنے اور پختہ رکھنے کے لیے یوم عاشورہ کے روزے والے قصے کے ساتھ اس عجیب و غریب اتفاق اور موافقت و مناسبت و مطابقت کو قائم کر دیا، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا وعدہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور قسم ہے چاشت کے وقت کی اور رات کی جب وہ چھا جائے، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا اور نہ وہ ناراض ہوا۔ آپ کے لیے آخری دور ابتدائی دور سے بے یقیناً بہتر ہے، اور آپ کا پروردگار آپ کو جلد ہی اتنا کچھ عطا کرے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ کیا اس نے آپ کو یتیم نہ پایا پھر ٹھکانہ فراہم کیا، اور اس نے تجھے راستے سے ناواقف پایا تو راستہ دکھا دیا، اور اس نے تجھے تنگ دست پایا تو غنی کر دیا۔ پھر یہ وعدہ سچ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مکہ کا وارث بنا دیا، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کمزور سمجھ کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سمیت نکال دیا گیا تھا۔ ان کی حالت کچھ اس طرح تھی جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور وہ وقت یاد کرو جب تم تھوڑے سے تھے، زمین میں کمزور سمجھے جاتے تھے، اور تمہیں یہ خطرہ لگا رہتا تھا کہ لوگ تمہیں کہیں اچک کر نہ لے جائیں، پھر اللہ نے تمہیں جائے پناہ مہیا کی اور اپنی مدد سے تمہیں مضبوط کیا اور کھانے کو پاکیزہ چیزیں دی تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور ان کی قوم کی حالت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، پھر ہم نے ان کا وارث ان لوگوں کو بنایا جو کمزور سمجھے جاتے تھے، اور اس سرزمین کا بھی وارث بنایا جس کے مشرق و مغرب میں ہم نے برکت رکھی ہوئی ہے، اور بنی اسرائیل کے حق میں آپ کے پروردگار کا اچھا وعدہ پورا ہو گیا کیونکہ انہوں نے صبر کیا تھا، اور فرعون اور اس کی قوم جو کچھ عمارتیں بناتے اور انگوروں کی باغ بیلوں پر چڑھاتے سب کو ہم نے تباہ کر دیا۔ اسی طرح زندگی کا پہیہ چلتا ہے اور زمانہ گردش کرتے ہوئے الٹ پلٹ ہوتا ہے تاکہ مومنوں اور متقی لوگوں کا انجام بہترین ہو جائے، اور اس میں عبرت پکڑنے والوں کے لیے بہت سے مواقع ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بس عبرت حاصل کرو اے آنکھوں والو۔ اے مومن بھائیو بہنوں، آج کے دن کائنات کے سب سے بہترین انسان مخلوق کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا مستحب ہے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یقینا تمہارے دنوں میں سے افضل ترین دن جمعہ ہے، بس اس دن مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو، یقینا تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے۔ لہٰذا اس دن آپ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بکثرت درود و سلام بھیجا کریں تاکہ اللہ رب العالمین سے آپ کی قربت اور نزدیکی کا یہ سبب بن جائے۔ اے اللہ درود و سلام اور برکت نازل فرما اگلے اور پچھلے تمام لوگوں کے سردار امام الانبیاء خاتم النبیین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس کے بقدر جو تیری کتاب نے شمار کر رکھا ہے، تیرے قلم نے تحریر کیا ہے، اور تیرے علم نے جسے اپنی وسعت میں لے رکھا ہے، ہمیشہ قیامت تک مسلسل نازل فرما۔ اے اللہ ہدایت و یافتہ قائدین خلفائے راشدین ابوبکر عمر عثمان و علی اور اپنے نبی کے تمام صحابہ کرام سے راضی ہو جا، تابعین کرام اور قیامت تک آنے والے ان کے پیروکاروں سے بھی راضی ہو جا، اور ان کے ساتھ اپنے عفو و درگزر اور رضامندی کی بارش کرتے ہوئے ہم سے بھی راضی ہو جا۔ اے سب سے زیادہ عزت والے، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، کفر اور اہل کفر کو ذلیل و رسوا فرما، اور اس بابرکت ملک کو مضبوط محفوظ اور امن والا بنا۔ اے جہانوں کے پالنہار، اے اللہ ہمارے پیشوا خادم حرم شریفین ان کے ولی عہد کو خیر و بھلائی اور درست کاموں کی توفیق عطا فرما، اور ایسے کاموں کی توفیق عطا فرما جن میں بندوں اور ملک کے لیے دین و دنیا کی بھلائی ہو۔ اے سب سے زیادہ عزت والے، اے اللہ ہر خیر کے معاملے میں ان کی مدد فرما، انہیں توفیق سے نواز۔ اے اللہ اس ملک کی حفاظت فرما جو حرم شریفین کا حصار ہے، مسلمانوں کے دلوں کا مرکز ہے، اور ہر شر سے ایمان کی پناہ گاہ ہے۔ اے اللہ اس کے علماء اور عقیدے کی حفاظت فرما، اس کے مقدسات اور حرمتوں کی حفاظت فرما، اس ملک کے فوجیوں اور سرحدوں کی حفاظت فرما، اسی طرح اس کے رہنے والے بوڑھے جوان مرد و خواتین، اس کے سیکورٹی اہلکار اور پولیس والوں کی حفاظت فرما۔ اللہ کے بندو، اللہ کا شکر ادا کر کے اس کے فضل و کرم کو طلب کرو، اس کی اطاعت و فرمانبرداری کر کے اس کی نعمتوں کی حفاظت کرو، چمٹ کر دعا کرو، جم کر اس سے دعا کرو اور اس کا ذکر کرو۔ ہمارا پروردگار عزت والا ہے اور ان تمام باتوں سے پاک ہے جو کافر اس کی شان میں کہتے ہیں، اور رسولوں پر سلامتی ہو، اور سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے۔